السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. سامعین عزیز احتشام اور منصب انصاف کی بلندیوں پر فائز منصفین کرام، موضوع سخن نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ ہے، جو کہ روز روشن کی طرح آیا ہے. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے قرآن کی کچھ آیات بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، قل اتعبدون من دون اللہ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا، وقال الله تعالى جل وعلا في مقام اخرى، قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله. وقال الله تعالى في كلام المجيد، وان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو، وان يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وقال الله في القران المجيد، قل لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا الا ما شاء الله، لكل أمة أجل. وقال الله في مقام آخر، يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. جن معبودوں کو تم خدا کو چھوڑ کر پکارتے ہو، وہ سب مل کر ایک مکھی کو بھی پیدا نہیں کر سکتے، یعنی اللہ کے سوا تم جن بتوں کو پوجتے ہو، یا جن اشخاص کی بندگی کرتے ہو، یا رسومات کو اپناتے ہو، جن سے تم مدد طلب کرتے ہو، جن سے تم نصرت طلب کرتے ہو، جن سے تم عزت طلب کرتے ہو، وہ سب کے سب مل کر آ جائیں تو ایک مکھی کی بھی تخلیق نہیں کر سکتے. قرآن مجید کا یہ نہایت عمدہ اسلوب ہے. اب آگے ان معبودوں کی کمزوری کی طرف قدم بڑھائیے. وَإِن يَسْلُبْهُ بُزْذُبَابُ شَيَّا، اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے کر چلی جائے، لا یستنقذہ من، ان کی طاقت کا عالم یہ ہے کہ وہ اسے واپس بھی نہیں لا سکتے، چاہے وہ کوئی بت ہو، یا کوئی اشخاص ہو، یا کوئی امام ہو، یا کوئی اولیاء ہو، یا کوئی عالم ہو، بلکہ بڑے بڑے فرعونوں میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ مکھی سے وہ اپنی چیز واپس لے آئیں. کیا ہم انہیں نفع اور مالک سے نقصان سمجھ سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. سورہ اعراف آیت نمبر 188 کے تحت حافظ عبدالسلام بٹوی رحمہ اللہ تعالیٰ تفسیر القرآن میں بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی مشیت سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہونا ہے، مجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ میں اللہ کے میں کہ میرے قدرت و اختیار میں یہ بھی نہیں کہ میں کسی نقصان یا تکلیف کو روک سکوں یا کسی کو نفع پہنچا سکوں. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے، کوئی اور کون ہو سکتا ہے کہ جس کے اختیار میں سے یہ سب کچھ ہو؟ یہ دلائل تو تھے قرآن کی روشنی میں زبان رسالت سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کے کو مخاطب کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اعلم ان الامۃ لو اجتمعت علی ان ینفعوک بشیء لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک. آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ قَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ قَدْ قَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. الغرض پوری کائنات اگر نفع پہنچانے پر تل جائے، اگر اللہ نفع دینا نہیں چاہتا تو پوری کائنات نفع نہیں دے سکتی، اگر اللہ نقصان دینا چاہتا ہے تو پوری کائنات مل کر اسے نقصان سے نہیں بچا سکتی. قربان جاؤں عمر تیری جرت و بصیرت پر، ہر کوئی پتھر کو چوم رہا ہے مگر بے باک عمر، جرت مند عمر، جس نے اپنے عقیدے کو واضح کر دیا اور کہہ دیا، انکا حجر، بے شک تو ایک پتھر ہے، لا تضر ولا تنفع، نہ ہی تو نفع دے سکتا ہے اور نہ ہی تو نقصان دے سکتا ہے. پتھر چاہے جنت کا ہی کیوں نہ ہو، نفع اور نقصان نہیں دے سکتا. نفع بھی میرے رب کے ہاتھ میں ہے، نقصان بھی میرے مالک کے ہاتھ میں ہے. اور یاد رکھو، آج کل لوگ سفر کے مہینے کو بہت منحوس کہتے ہیں،
سفر کے مہینے میں شادی نہیں کرتے کہ نقصان ہو جائے گا، آٹے کی گولی گلوریاں بنا کر انہیں تالابوں میں پھینکتے ہیں، اور اس جیسی کئی ایک بدعات کو شمار کیا ہوا ہے، کئی ایک بدعات کو جنم لے چکی ہیں۔ کیا یہ بدعات ہمیں نفع یا نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اللہ کا قرآن یہ اعلان کر رہا ہے، والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، اور جنہیں تم اپنا پروردگار سمجھتے ہو، جنہیں تم مشکل کشا سمجھتے ہو، اور جنہیں تم زمین و آسمانوں کا بادشاہ سمجھتے ہو، جنہیں تم مشکل کشا حاجت روا سمجھ کر پکارتے ہو، ان کا عالم یہ ہے، وہ تو کھجور کی گٹکی کی گٹھلی کے اوپر بھی ایک بڑی پردے کے بھی مالک نہیں ہے جنہیں تم پکارتے ہو۔ قرآن نے اس بات کو خصوصی زور دیا ہے کہ نفع اور ضرر کا مالک صرف میرا اللہ ہے، اور اگر ہمارا عقیدہ اس بات پر پختہ ہو جائے، ہم کسی بھی جگہ پر ہم گمراہ نہیں ہو سکتے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔